اسٹیبلشمنٹ ورسز خان صاحب یہ جو شروع ہوا نارتھ کے نائنتھ میں تو بہت آگے ہے، اس سے پہلے سے ہی رشیا کچھ لوگ کہتے ہیں بزدار والا، سو آپ کے خیال سے واٹ وینٹ رانگ بٹوین خان صاحب اینڈ اسٹیبلشمنٹ؟ دیکھیں میرا خیال ہے کہ دنیا ساری میں میں سمجھتا ہوں اسٹیبلشمنٹ بھی اس ملک کا حصہ ہے، اور نوئنگلی دے ہیو پاورز اینڈ نوئنگلی کہ وہ ایک امپورٹنٹ حصہ ہے. اب انسٹیٹیوشن کا جو ہیڈ ہے اس کو میں سمجھتا ہوں، اس میرا اوپینین ہے، میں کوئی جلد نہیں بات، وہ جواب دہ ہوتا ہے سارے کور کمانڈرز کو بھی. تو جب وہاں میٹنگ ہوتی ہے اور وہ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو جس سے ملک کو کوئی ملک کو یا کسی جگہ کو نقصان ہوتا ہے، تو وہ آبویسلی اپنے کنسرن شو کرتے ہیں. میں سمجھوں کرنا بھی چاہیے، کیوں نہ کریں. اس میں اگر وہ بارڈرز پہ کھڑے ہو کے اپنی جان دینے کو تیار ہوتے ہیں یا اپنے، یہ جنرل ڈائریکٹ تو کوئی نہیں جنرل بنتا، یہ سارے ہی ایک آفیسر سے سیکنڈ لیفٹیننٹ سے آگے چلتے ہیں اور پھر یہاں پہ آپ پہنچتے ہیں. تو وہ ساری جو مشکلات ہیں، بارڈر کی مشکلات ہیں یا قربانی دینا مقصود ہے، یہ ساری چیز کر کے آگے آتے ہیں نا یہاں پہ. کوئی ریڈی میڈ تو نہیں بنا کے دے دیجیے کہ آج آپ کی اپائنٹمنٹ کر دیجیے، آپ آج جنرل ہیں، ایسا نہیں ہوتا. سو میں سمجھتا ہوں دنیا میں، ایون امریکہ میں، آپ کا کیا خیال ہے کہ پینٹاگون کا کوئی رول نہیں ہوتا؟ ہوتا ہے، صرف یہ ہوتا ہے کہ آپ کو ایکسیپٹ کرنا ہوتا ہے. اگر آپ کا، میں سمجھتا ہوں، میں خان صاحب کی اپنی سوچ ہے اور میں ان کو چیلنج نہیں کر رہا، لیکن اگر آپ آئے ہیں لوگوں کی بھلائی کے لیے تو آپ پورے سسٹم کو ساتھ لے کے چلیں، آپ پورے سسٹم کو ساتھ لیں، تاکہ آپ کا ٹارگیٹ کیا ہے؟ آپ کا ٹارگیٹ ہے لوگوں کو وہ چیزیں پرووائڈ کرنا جو آپ نے سوچی ہوئی کہ یہاں لوگوں کی بھلائی ہو. تو جب بھلائی ہوتی ہے تو پھر آپ کو سب کو کیری کرنا ہے نا اس مقصد کے لیے. اب میں نے اگر کسی جگہ جانا ہے تو چار رستے ہیں، تو میں نے جانا تو الٹیمیٹلی اس جگہ پہ ہے نا، آئی کین چوز اینی آف اٹ، میں نے یہ بھی کہہ سکتا ہوں وہ بھی. تو میں سمجھتا ہوں کہ کہیں ہم ان کی اس رواداری میں، ان چیزوں میں ہم ان کو آہستہ آہستہ ان کو مائنس کرتے رہیں، میرے سوچ سے، اور وہ ان کو سائٹ پہ کرتے رہیں. اور یہ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ہر فیصلہ فیصلے خان صاحب نے خود کیے ہیں، یہ بھی میں آپ کو بتا دوں، میجر فیصلے خان صاحب نے کیے ہیں، اس میں کوئی نہیں. یہ جتنے اب مجھے بتائیں، 200 دفعہ منسٹر چینج ہوئے ہیں، یہ اب اسٹیبلشمنٹ چینج کرائے ہوں گے، پہلے تو کبھی نہیں ہوئے. تو یہ خان صاحب کی اپنی وہ ہے، سوچ ہے، انہوں نے کی، اور ان کا بھائی پرائم منسٹر کا رائٹ ہے، وہ کرتے رہے. لیکن میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ان کی انڈیپینڈنس تھی، وہ کرتے رہے تھے، وہ انہوں نے کیا ہے. سو انہوں نے وہ لوگ چینج کیے ہیں، کیے ہوں گے، ہم کو بن رہی ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہیں نہ کہیں یہ بیچ میں ہم مس کر گئے ہیں کہ ہمیں سب کو کیری کر کے اس بیسک مقصد تک جانا ہے جہاں پہ لوگوں کی فلاح اور فلاح و بہبود کا معاملہ ہے. لیکن آپ کو ایشو کیا لگا کہ کہاں، واٹ وینٹ رانگ؟ جو مین میرا کوشچن تھا کہ ڈو یو تھنک کہ وہ جیو پولیٹیکل کہ جی امریکہ کی سپورٹ یہ وہ سارا، یا انٹرنل پالیٹکس؟ امریکہ کی سپورٹ نہیں ہے. دیکھیں ہم ہر چیز امریکہ پہ ڈال دیتے ہیں. یہاں میں نے پہلے کہا جیسے تھانہ کام نہ کرو جی امریکہ کی سازش ہے، یہاں ادارے کام نہ ہو، آج ججوں نے فیصلہ ٹھیک نہیں کیا امریکہ نے کہہ دیا. دیکھیں کچھ چیزیں آپ نے بھی کرنی ہوتی ہیں، کچھ چلیں وہ بھی کہیں نہ کہیں ظاہر ہے ان کی امپورٹنس، ظاہر ان کا امپورٹنس بھی ہے پاکستان کی، میں لوکیشن ہی ایسی ہے، خوش نصیبی کہہ لیں بد نصیبی کہہ لیں، فوکس میں ہے. اب وارم واٹرز ہیں، ادھر سے رشیا چاہتا ہے، ادھر سے چائنا بھی چاہتا ہے، ادھر سے امریکہ، ان دونوں کو روکنا چاہتا ہے. اوبویسلی دے آر دا ریزنس، بٹ وہ بڑے لیول پہ ہے. چھوٹے لیول پہ اگر آپ کہیں جی کہ لوگوں کی خوشحالی، اس ملک میں کیا نہیں ہے جو خوشحالی نہیں ہو سکتی؟ میں ابھی پڑھ رہا تھا کہ وہ مسک جو ہے اس نے 23 میں کم از کم 94 million ڈالرز، بلین ڈالر کما لیے ہیں. تو اس ملک میں، اتنا بڑا ملک ہے، اس میں 150 million ڈالر کا قرض کیا چیز ہے؟ بٹ سنسیئرٹی نہیں ہے. میں آپ کو بتاؤں، انفارچونیٹلی قسمت اس ملک کی اتنی عوام کی خراب ہے، ملک کی تو ہے ہی، یہ جو لوگ ہیں اتنے بد نصیب ہیں کہ آج تک کوئی ایسا لیڈر نہیں آیا جو ان کو اس مشکل سے ڈالے. ہر بندے کا اپنی سوچ ہے، اپنی ایگو ہے، اپنے مسائل ہیں، اپنے اس کی پرائیورٹیز ہیں، یہ نہیں عوام نہیں ہے. یہ تو میں سوری دوبارہ وہی کوشچن آپ سے پوچھ رہا ہوں کہ آپ کے خیال سے کوئی مین، آپ کو ذاتی طور پر لگتا ہے کوئی ریزن کہ کس وجہ سے؟ بیکاز ہم نے ٹی وی میں بھی دیکھا کہ جی باجوہ صاحب سے اچھا بندہ کوئی نہیں ہے، ایک پیج پہ ہیں، وہ پورا نیریٹو ظاہر ہے پبلکلی چلتا رہا. کوئی آپ کو کیا مین وجہ لگتی ہے کہ جو آپس میں خلش پیدا ہوئی ہے؟ میں سیریسلی، مجھے کیونکہ یہ میٹنگز بڑی ریگولر ہوتی تھی، اور وہ ساتھ فیض صاحب بھی ہوتے تھے،
مجھے آئیڈیا نہیں ہے کہ کون سی چیز ٹریگر کر گئی ہے جس کی وجہ سے یہ اختلاف ہوا، کیونکہ مجھے پتہ نہیں ہے اس کے بارے میں، کمنٹ نہیں کر سکتا پارٹی کے حوالے سے یا کیبنٹ کے حوالے سے، تو میں آبویسلی آئی واز دیئر سو آئی نو، بٹ یہ والا مجھے نہیں اتنا